अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन 14 अगस्त है, रात को हम बाहर गए थे। इस्लामाबाद की सड़कों पर बड़ी तादाद में लोग बाहर निकले पाकिस्तान में। उनकी आंखों में उम्मीदें थी नाज़रीन, और ज़ाहिर है जश्न आज़ादी मना रहे थे। लेकिन एक चीज़ पूरे पाकिस्तान में वादे थी, एक आज़ादी थी जो कि आज़ादी हमने देखी है, बाजा बजाने की आज़ादी थी ना। बाजा खुल कर बाजा अवाम ने बिल्कुल तुल कर बाजे को रखा है। यानी बाजे के ऊपर से मैंने एक दो बच्चों को कहा भी कि मुंह हटाना गुनाह इल्लीगल है, रख के मुंह फुल बजाओ, जहां तक फेफड़ों का जान जाती है बजाओ इसे। बल्कि मेरा खुद दिल किया कि इतना बड़ा कुछ 8-10 फुट लंबा बाजा लेकर खड़ा होकर बजाऊं, चूंकि बाजा बजाने की आजादी थी। बाजा आप बजा सकते, बू बू आप खुलकर बाजा बजा सकते हैं, सिर्फ बाजा बजा सकते हैं। लेकिन इस मुल्क के अंदर बाजा बजा सकते हैं आप 14 अगस्त। ये आजादी की जो डेफिनेशन 78 सालों के बाद जो निकल कर सामने आई। हम नाज़रीन एक बड़ी खुददार कौम है, एक सॉवरन स्टेट है, और हमें 78 साल हो गए। हम एक न्यूक्लियर स्टेट है, हम बड़ी संजीदा रियासत हो जाना चाहिए था और होना चाहिए हमें संजीदगी से बिहेव करना। आप सिर्फ कल की तकरीरें उठाकर देख लें, तमाम तर तकरीरों का खुलासा 78वीं जो हमारी इंडिपेंडेंस है उसको हमने इस चीज के पीछे लगा दिया कि इंडिया के साथ हमारी कन्फ्रंटेशन होती है, एक मिलिट्री कन्फ्रंटेशन इंडिया के साथ। इस चीज को हमने 78वीं सालगिरह या इंडिपेंडेंस को सिर्फ उसी पैराए के अंदर या ब्रैकेट के अंदर रखकर देखा। तकरीरें देखें वज़ीर आज़म की, सदर की, और जी इंडिया का मुंह बन दिता सी, और जी इंडिया नु इंज कर दिता सी, और थोड़ी इंज कर देंगे, वो कर देंगे, फिर मारेंगे तुम्हें अगर तुमने जुर्रत की, मैली आंख से देखा तो हम ये कर दे। दुनिया ऐसे नहीं सोचती। दुनिया का जो निजाम है इस वक्त ऐसे नहीं चल रहा भाई। दुनिया सिमट रही है, दुनिया जुड़ रही है, अलायंसेस बन रहे हैं, इकोनॉमिक कॉरिडोर्स बन रहे हैं, पीपल टू पीपल ताल्लुक डेवलप हो रहे हैं, स्कॉलरशिप्स भेजी जा रही हैं, पीएचडी प्रोड्यूस किए जा रहे हैं, अब डिप्लोमेसी की जा रही है, मामलात को, कॉन्फ्लिक्ट को खत्म किया जा रहा है। लेकिन हम नाज़रीन उधर मुंह थोड़ा पांदे। अच्छा, आज रात को वो भी वही करेंगे, हमने पाकिस्तान को इंज किया, वो हम इधर यानी हम तकरीरें कर रहे हैं, इंडिया का मुंह पंदिता सी, उधर अमिताभ बच्चन जय भारत कर रहा है। यानी इतना बड़ा ये कालिया फिल्म का कल्लू, ये कल्लू इतना बड़ा को ढक्कन है। और यानी यहां पर रवैया देखें यार, ये 1.5 अरब की आबादी है, 3 हाजिर सर्विस मिलिट्री ऑफिसर्स को बिठाकर वो कह रही है रात 1 बजे हमने शुरू किया, पता नहीं क्या रात 1 बजे उसने शुरू किया होगा और रात 1:30 बजे हमने खत्म कर। इमेजिन ये साइकी, ये ज़हनियत को इमेजिन करे भाई। दोनों तरफ गुर्बत है, रोटी पूरी नहीं हो रही, दहशतगर्दी जैसी लानत है, हालात इतने बड़े खराब हैं, और उसके बावजूद कहा अमिताभ बच्चन जय भारत कर, और हम इंडिया का मुंह भाने देता सी, इंज कर देता सी। दुनिया ऐसे नहीं सोचती। होना यह चाहिए, उधर से भी और इधर से भी पैगाम दिया जाना चाहिए था। 78 साल हो गए हैं जी, 5-6 दफा हम लड़े हैं, चले अग्रेसर आप थे, हम थे, हमसे गलतियां हुई, आपसे गलतियां हुई, आगे बढ़ते हैं, लेट्स हैंडशेक, बैठते हैं, डिस्कस करते हैं, चीजों को आगे लेकर जाते हैं, गुर्बत खत्म करते हैं, नेगोशिएट करते हैं, ट्रेड खोलते हैं, अपने बॉर्डर्स खोलते हैं, दहशतगर्दी के खिलाफ एक अलायंस बनाते हैं। ये होना चाहिए। आप अंदाजा लगाएं ट्रंप ने रशिया के साथ क्या क्या नहीं किया। कल समिट हो रहा है, अलास्का समिट, पूरी दुनिया के तो उसके ऊपर है। ट्रंप और नरेंद्र मोदी जो पुतिन है वो साथ बैठ रहे हैं। अभी आज की खबर है कि अगले महीने मोदी और ट्रंप साथ बैठ रहे हैं। दुनिया बैठकर नेगोशिएट कर रही है। ये कौन सा कैसा कॉन्फ्लिक्ट था कि जो अभी तक जारी है, और उसके ऊपर कोई आप देखिए कॉन्फ्लिक्ट जब कंक्लूड होते हैं ना, वो बैठकर होते हैं, टेबल के ऊपर होते हैं। तो हम अपनी जो इंडिपेंडेंस है उसे भी उस जंग के नाम दे रहे हैं, और वो भी इस जंग के नाम दे रहे हैं, ऑपरेशन सिंदूर के नाम। और दिस इज हाउ ये कॉन्फ्लिक्ट कंक्लूड हो रहा है। और दोनों मुल्क यकीन माने बेरोजगारी, गुर्बत की वो जो लानत है वो हमारे ऊपर पड़ी हुई है। अब मसला इस मुल्क के अंदर ये है कि ये जो चीजें हैं इनके ऊपर नाज़रीन आप एक क्रिटिकल एनालिसिस कर ही नहीं सकते, आप बोल ही नहीं सकते भाई, आपको डर लगता है। इस मुल्क के अंदर 78वीं सालगिरह के ऊपर बाजा मारने के अलावा आपको जीरो कानूनी प्रोटेक्शन है, जीरो। मैं आपको ये बता रहा हूं, इस्लामाबाद के, पाकिस्तान के दारुल हुकूमत के अंदर बैठ करके मुझे हर वक्त ये डर रहता है, ये खौफ रहता है, कभी भी उठाया जा सकता हूं, कभी भी गिरफ्तार किया जा सकता हूं। जिस पुलिस वाले को, लॉ इन्फोर्समेंट के इदारे को दिल करेगा छितर मारेगा, जब दिल करेगा छितर मारे। कोई कानूनी, लीगल, कोई किसी भी किस्म की प्रोटेक्शन आपके पास मौजूद नहीं है, कोई किसी भी तरह का तहफुज मौजूद नहीं। बोलने की आपको आजादी, यानी बोलने से पहले आप यकीन माने, बोलना तो दूर की बात है, इस मुल्क के अंदर मुहिब्बे वतन खुद को साबित करना पड़ता है। मुझे ये कहा गया है बाकायदा से कि अपनी वीडियोस के जरिए, अपनी फेसबुक पोस्टों के जरिए, अपने ट्विटर पोस्टों के जरिए साबित करो कि तुम मुहिब्बे वतन हो। तो ये इस मुल्क की 78वीं सालगिरह। मैं सिर्फ आपको एक वीडियो दिखाता हूं, या वीडियो स्क्रीन के ऊपर देखें, ये चलाएं। ये एक फैमिली है, इस फैमिली की में बच्चियां बैठी हुई है, बच्ची आगे बैठी हुई है, उसकी बीवी गालिबन पीछे बैठी हुई है। उसने बड़ा घरेलू किस्म का उसने चेहरे को ढांपा हुआ है, सर को ढांपा हुआ है दुपट्टा करके। पाकिस्तान का झंडा भी है, पीटीआई का झंडा भी है, एक पॉलिटिकल पार्टी है ना पाकिस्तान, तहरीक इंसाफ का झंडा भी है। पुलिस वाले का रवैया देखे ना, पुलिस वाले ने उसके साथ बदतमीजी की, उसके गिरबान में आकर हाथ डाला बीच सड़क में। क्या कानूनी प्रोटेक्शन है इस बंदे के पास? 78 सालों के बाद इस मुल्क का शहरी नहीं है, इसने इस मुल्क के अंदर टैक्स नहीं दिया,
اس نے اس ملک کے اندر کیا یہ اس ملک کا ووٹر نہیں ہے, سپورٹر نہیں ہے, اس ملک کیا یہ اداروں کے خلاف ہے؟ یہ کو خلاف ورزی کر رہا تھا بھائی, سالگرہ بنا رہا تھا ملک کی, سیلیبریٹ کر رہا تھا, پولیس والے نے اسے ہاتھ ڈالا ہے, اس کے پاس کیا قانونی پروٹیکشن, گولی مارے. دوسری تصویر دکھائی, دوسری یہ تصویر دیکھیں جہاں پر پولیس والا ایسے کر کے بیٹھا ہوا اور اس کے سامنے پاکستان کے ایکس پرائم منسٹر کی تصویریں ہیں کہ جو کہ اس نے ضبط کر لی تھی, اور وہ بڑی چھان کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے کہ میں نے ایکس پرائم منسٹر. کیا یہ ایکس پرائم منسٹر عمران احمد خان نیادی اس ملک کا غدار ہے؟ اس ملک کا کوئی یہ بندہ کوئی کلبھوشن یادو کون ہے؟ کیا یہ کل تک اس ملک کا پرائم منسٹر نہیں تھا, اس ملک کا وزیر اعظم نہیں تھا؟ کیا کل تک یہ گلوبل آئیکن پاکستان کی پہچان نہیں تھا؟ کیا کل تک اس ملک بندے نے ورلڈ کپ نہیں جیتایا تھا پاکستان؟ کیا کل تک اس کی ایک پولیٹیکل پارٹی پاکستان کے اندر پروٹیسٹ یا احتجاج یا ایکٹیو نہیں تھی, رول نہیں پلے کر رہی تھی؟ یہ عجیب و غریب قسم کا ایک تمسخر ہے, ڈیفینیشن ہے, یہ کیا تشریح ہے, یہ کیا کہانی ہے جو سمجھ سے باہر. اور دوسری طرف ناظرین بعضوں کا نظام کے اوپر ترس آتا ہے. ان کا جو پالا پڑا ہے یہ ایک ایسی پولیٹیکل پارٹی, ایک ایسی عوام کے ساتھ پالا پڑا ہے کہ مار کھا کھا کر چمڑیاں اتار دی گئی ہیں ان لوگوں کی. یہ پھر نکلتے ہیں, یہ پھر باہر آتے ہیں, یہ پھر باہر. یقین مانیں یہ جو پاکستان کی تاریخ لکھی جائے گی, اگر واقعتاً کسی نے ریزسٹ کیا ہے, مزاحمت کی ہے, اتنے خوف اور اتنی اس کے باوجود یہ تحریک انصاف نہیں کیا. ناظرین یہ ان کا کریڈٹ ہے, یہ ان کی لیگیسی ہے, یہ ان کی شخصیت ہے, یہ ان کا تعارف ہے, یہ ان سے کوئی نہیں چھین سکتا, کوئی بھی نہیں چھین سکتا. عمران خان کا پتہ نہیں اب کیا پولیٹیکل مستقبل ہے, پتہ نہیں آئے گا یا نہیں آئے گا, لیکن جو انہوں نے کیا ہے یہ انپریسیڈنٹڈ. کل بھی لاہور, کراچی, اسلام آباد, پنڈی, کوئٹہ, گجرات, گجرانوالا, کے پی کے تو خیر ہے ہی, کوئی جگہ موجود نہیں تھی جہاں پر تحریک انصاف نے لکھ لیا اپنے جھنڈے لے کر نہیں, جھنڈے لے کر نہیں. لیکن ناظرین تحفظ نہیں ہے. اب جو تحفظ کس نے دینا ہے؟ ہماری جوڈیشری نے دینا ہے. میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے آنریبل چیف جسٹس ڈوگر صاحب کی میں آپ کو سپیچ کا ایک ٹکڑا سنوانا چاہتا ہوں. 14 اگست والے دن میرے دارالحکومت کی سب سے بڑی عدالت کے اندر کا جو چیف جسٹس ہے وہ تقریر کر رہا ہے. یہ برائے مہربانی 41 سیکنڈ کی سپیچ آپ میرے چیف جسٹس صاحب کی سنیں. پچھلے تھوڑے سے وقت میں ہماری افواج پاکستان نے, اگر ہمارے ہمسایہ ملک نے ہمارے اوپر کوئی تھوڑی سی بھی بری نیت یا میلی آنکھ سے ہماری طرف دیکھا تو اس کا بھرپور دفاع کیا گیا. اس کا دفاع اس طرح سے کیا گیا کہ ان لوگوں کو اس بات کا احساس ہوا کہ ہم ایک لوہا پہ پگھلی ہوئی دیوار کی طرح ان کے سامنے اپنے وطن عزیز کی بچانے کے لیے, اس کی خدمت کے لیے بالکل سپہ سالاروں کی طرح کھڑے ہو گئے. اس میں ہمارے ہر شعبہ فکر کی طرف سے پوری امداد جو ہے وہ اپنی فوج کے ساتھ کھڑی رہی. ناظرین میرے ملک کا چیف جسٹس کیا کہہ رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز چیف جسٹس صاحب, میں پڑھ کر دوبارہ سنا دیتا ہوں. کہتے ہیں پچھلے تھوڑے سے وقت میں ہماری افواج پاکستان نے اگر ہمارے ہمسائے ملک نے اگر ہمارے اوپر کوئی تھوڑی سی بھی بری نیت یا میلی آنکھ سے ہماری طرف دیکھا تو اس کا بھرپور دفاع کیا جائے گا. اور اس کا دفاع اس طرح سے کیا جائے گا کہ ان لوگوں کو اس بات کا احساس ہوا کہ ہم ایک لوہا پگھلائی, سر لوہا پگھلائی نہیں ہوتا, سیسا پگھلائی, سیسا پلائی ہوتا ہے, سیسا پلائی, لوہا پگھلائی دیوار, لوہا پگھلائی ہوئی دیوار کی طرح ان کے سامنے اپنے وطن عزیز کے بجائے اپنے وطن عزیز کی بجانے کے لیے, اپنے وطن عزیز کی بجانے کے لیے, اس کی خدمت کے لیے بالکل سپہ سالاروں کی طرح کھڑے ہو گئے ہیں. اس میں ہماری ہر شعبہ فکر کی طرف سے پوری امداد جو ہے وہ اپنی فوج کے ساتھ کھڑی رہی ہے. Can you imagine that? Can you? یہ اشتہار دیکھیں جی, آج کا یہ سرکاری اشتہار ہے. رائٹ ہینڈ سائڈ پہ فیلڈ مارشل صاحب ہیں, جوائنٹ چیف آف دا سٹاف ہیں, ایئر چیف اور نیول چیف کھڑے ہیں. بائیں سائڈ پہ شہباز شریف صاحب اور زرداری صاحب کھڑے ہیں. بیچ میں جنگی جہاز ہیں, مینار پاکستان ہے, پاکستان کا جھنڈا ہے. نیچے عوام کھڑی ہے, ان کے آگے سب سے آگے فوج کھڑی ہے. رائٹ سائڈ لیفٹ سائڈ, رائٹ سائڈ پہ پولیس کھڑی ہے, لیفٹ سائڈ پہ بھی پولیس کھڑی ہے. اس کے بعد مریم صاحبہ کھڑی ہیں, ڈاکٹرز کھڑے ہیں, سکھ کھڑے ہیں, سندھی کھڑے ہیں, پنجابی کھڑے ہیں, پٹھان کھڑے ہیں, کشمیری کھڑے ہیں, سارے کھڑے ہیں. اگر کوئی کھڑا نہیں ہے تو قائد اعظم محمد علی جناح کھڑا نہیں ہے. ناظرین اگر کوئی موجود نہیں ہے تو ڈاکٹر علامہ اقبال موجود نہیں ہے. اگر آج قائد اعظم محمد علی, یہ ادیر راجہ صاحب کا بڑا انٹرسٹنگ ٹویٹ ہے, وہ لکھتے ہیں اگر جیو نیوز اگر 1947 میں ہوتا تو ملکہ برطانیہ سے اشتہار لے کر قائد اعظم کے خلاف خبریں چلا رہا ہوتا, لیاقت علی خان کے خلاف شادیب خاندادہ عدت کا نکاح کا پروگرام کرتا, علامہ اقبال پر سائفر کا مقدمہ بنوانے میں لارڈ ماؤنٹ بیٹن کی مدد کرتا. تو آج کے اشتہار کے اندر ناظرین قائد اعظم محمد علی جناح نہیں ہیں, علامہ اقبال نہیں ہیں,
اور یہ نیچے لکھا گیا وزارت اطلاعات و نشریات حکومت پاکستان. یہ نیگلیجنس نہیں ہے, یہ ایرر نہیں ہے, یہ انٹینشنلی کیا گیا ہے. اس کے اوپر کھل کر ایک انکوائری ہونی چاہیے اور یہ پوچھنا چاہیے. یہ کوئی عام دن نہیں ہے, یہ روزانہ کی طرح کا ایک دن نہیں تھا. یہ 14 اگست ہے. آج کا اشتہار بہت میٹر کرتا ہے. آج سوچ آپ کی وعدے کرتی ہے لیکن قائد اعظم بھی نہیں ہے اور علامہ اقبال بھی نہیں ہے. تو ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ وی آر ہیڈنگ. آج کی خبر میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ ڈان اخبار ہے جی, بڑا پرومیننٹ انگریزی اخبار ہے. یہ آپ دیکھیں, اس کی پہلے پیج کی پہلی خبر یہ ہے کہ پاکستان کے اداروں کو اختیار دے دیا ہے کہ آپ کسی کے بندے کو, کسی بھی شہری کو گرفتار کر سکتے ہیں صرف سسپینشن کی بنیاد, سسپیشن, ریزنیبل سسپیشن کی بنیاد کے اوپر آپ گرفتار کر سکتے ہیں اور کہہ سکتے ہیں 3 مہینوں کے لیے اندر رکھ سکتے ہیں کہ بھائی ٹیرر سسپیکٹ ہے یہ, یعنی کوئی خدا نہ خواستہ کوئی دہشت گردی یہ کر سکتا ہے. اور اس بنیاد کے اوپر یہ کیا گیا. تو یہ ناظرین خلاصہ ہے. پھر اس کا ایڈیٹوریل ڈاؤن کا آج پڑھیں, وہ کرکٹ کے اوپر رو رہے. وہ کہتے ہیں 34 سالوں کے بعد ہم ویسٹ انڈیز سے سیریز ہار گئے. وہ کہتے ہیں ہماری پاکستانی کرکٹ ٹیم ون ڈے کھیلنا ہی نہیں چاہتی تھی, T20 کھیلنا چاہتی تھی, اور پھر 295 رن چیز کرتے ہوئے 92 پر پوری ٹیم آؤٹ ہو گئی. ببرو ادھر ہی تھا. رضوان کہہ رہا تھا کہ یا ون کرتا ہے انسان یا لرن کرتا ہے. تو آج ہم نے لرن کیا ہے یا پتہ نہیں کیا کیا ہے, وہی کچھ کیا ہے. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.